से अलग है, सब से जुदा। सुनो एक नई आवाज, बातें नई है, नया अंदाज। सुनो एक नई आवाज, दिल से है आपके साथ। नया है ये पेशकदम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अरीब असलम और मैं नदीम शाह। हाजिर है पेश कदम का एक और शुमारा लेकर। आज के शुमारे में राजा राजा कर दीनी मैं, हम एक खूबसूरत नगमा सुनेंगे। राजा राजा जानेंगे कि कैसे आप सेहत से वाबस्ता कई मसाइल का हल अपने बागीचे में ही पा सकते हैं। पानी या दूध के साथ मिलाकर एक कड़वा मुरब्बा तैयार किया जाता है। इस मुरब्बा को उस वक्त पिया जाता है जब एक सांप किसी को काटता है। सेहतमंद जिंदगानी की एक निशानी ये है कि आप जिंदगी आज़ादी से किसी जहनी दबाव के बगैर जी सकें। आजकल के ज़माने में हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो काम और जिंदगी के मसाइल से दो चार हैं। इन चीज़ों से हमारी सेहत पर बुरा असर होता है। ऐसी परेशानियों को कम करने के लिए एक तरीका रूहानी इलाज व आराम या मेडिटेशन है। आज हम मेडिटेशन और इसके एक पुराने और असरदार तरीके योगा के बारे में जानेंगे। पेश कदम की नजमा फारूक ने डॉक्टर जाहिदा से इस बारे में बात की आज के हेल्थ सेगमेंट में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर जाहिदा। आज सबसे पहले आप हमें ये बताइए कि मेडिटेशन जैसे कि योगा के क्या फ़ायदे हैं। मेडिटेशन से फ़ायदे क्या है? पहला मैं बोलूँगी कि उससे खुशी जैसी आती है, इनर पीस होता है। उसके अलावा जो हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं, लाइक कि मेडिटेशन के बाद देखा गया है कि ब्लड प्रेशर कम, अगर किसी को ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है तो उसमें कमी आती है, स्ट्रेस में कमी आती है, हार्ट रिलेटेड इलनेस में जो है वो कमी आती है, ज़िंदगी सिंपल बन जाती है और इंसान को लगता है कि वो प्रेजेंट लाइफ में जीता है। दूसरा ये कि बेटर रिलेशंस विद अदर्स होते हैं। यहाँ पे मैं आपको बोलना चाहूँगी कि मेडिटेशन जो है उसके लिए रिकमेंडेशंस। डॉक्टर साहिबा, क्या आप हमें मेडिटेट करने के चंद बेहतरीन तरीके बता सकती हैं? पहले ही मेडिटेशन में जो है ये फॉर्मल होना चाहिए। इंसान को पहले काज पता होनी चाहिए मेडिटेशन के लिए। इंसान को स्टार्ट करना चाहिए विद फर्स्ट ब्रेथ के साथ, स्ट्रेच फर्स्ट, और यूजुअली आइसोलेशन में होना चाहिए कि वहाँ पे कोई एलिमेंट ऑफ डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए जहाँ पे मेडिटेशन इंसान करता हो। फील योर बॉडी पार्ट्स, पिकअप है, मतलब स्पेसिफिक रूम में या स्पेसिफिक टाइम होना चाहिए मेडिटेशन के, यूजुअली मॉर्निंग आवर्स में। लिसन टू लाइक अदर सीरीज़ या टेप्स जिसमें कि मेडिटेशन के तरीके हो वो होनी चाहिए। बी श्योर कि मतलब यू शुड नॉट गेट ओवर स्ट्रेस ड्यूरिंग मेडिटेशन। ये एक इम्पॉर्टेंट है कि मेडिटेशन रिकमेंडेशंस क्या है मेडिटेशन के लिए। क्या आप इसके मुतालिक कोई और सलाह देना चाहेंगी? जैसे कि मैंने पहले बोला कि मेडिटेशन जब इंसान करता है तो उसको कंटिन्यू करना चाहिए ताकि वो जो अपनी ज़िंदगी सिंपलीफाई बनाने के अलावा हेल्दी भी बना सकता है। हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। आप जानते हैं सेहत बनाने के और भी तरीके हैं? जी हाँ, बिल्कुल। हमारे आसपास कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी सेहत के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं, जैसे कि हमारे घर का बागीचा और जंगलात। आज के किसान संचार सेवा सेगमेंट में हम जानेंगे कुछ ऐसे ही पौधों के बारे में पेश कदम के आरिफ बशीर के साथ। दुफ की सूखी जड़ों को पीसकर एक काला पाउडर बनाया जाता है जिसको हम घी के साथ मिलाते हैं और इसको फिर काजल की तरह इस्तेमाल करते हैं। इसको आंखों में इस्तेमाल करने से आंखों की रोशनी अच्छी हो जाती है। पुदीना की ताज़ा हरी पत्तियों को पीसकर इसको थोड़ी मिकदार में अपनी चाय के साथ 1 से 2 हफ्तों तक इस्तेमाल करें। इसका इस्तेमाल करने से
آپ کے گیسٹرو-انٹرائٹس کا علاج مکمل طور ہو سکتا ہے۔ سلائی کے پتوں کا رس نکال کر گرم پانی یا دودھ کے ساتھ ملا کر ایک کڑوا مربع تیار کیا جاتا ہے۔ اس مربع کو اس وقت پیا جاتا ہے جب ایک سانپ کسی کو کاٹتا ہے۔ وانتل گوگل کے بیجوں کو پیس کر اس سے بننے والے پیسٹ کو ہم اپنے باہری جسم پر استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کو استعمال کرنے سے سر درد اور سردی زکام وغیرہ بیماریوں سے نجات مل سکتی ہے۔ ابیج کے جڑوں سے نکالے گئے رس کے 2 چمچ 1 کپ چائے میں ملائیں اور پی لیں۔ ایسا دن میں 2 بار کرنے سے آپ کے کانسٹیپیشن کا 15 سے 30 دنوں میں مکمل علاج ہو سکتا ہے۔ کوشت کے جڑوں کو پیس کر جو اس سے رس حاصل ہوتا ہے اس کو ہم پکانے کے تیل کے ساتھ ملا کر پیسٹ بناتے ہیں۔ اس کا لگاتار 2 سے 3 مہینے تک استعمال کرنے سے رہائی کا مکمل علاج ہوتا ہے۔ نیر کے تازہ پتوں کو پیس کر اس کے رس کو دودھ کے ساتھ ملا کر پیا جاتا ہے، جس سے آپ کو یورینری انفیکشن سے نجات مل جاتا ہے۔ اس کے سوکھے پتوں کو جلانے سے جو دھواں نکلتا ہے اس کو ہم انسیکٹ ریپلنٹ کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ کھاکری کا مربع بنا کے اس کا استعمال کریں، جس سے ڈائریا کا مکمل علاج ہو جاتا ہے۔ سوئی کے جڑوں کو پیس کر تیل کے ساتھ ملا کے ایک پیسٹ بنائیں اور اس کو پھر رومیٹائڈ کے مریضوں کے علاج میں استعمال کریں، اس سے ان کا درد دور ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کو چھوٹے زخموں کو ٹھیک کرنے میں بھی استعمال کرتے ہیں۔ کلمچ کے سوکھے بیجوں کو پیس کر جو اس سے رس حاصل ہوتا ہے اس کو ہم کھانسی کے علاج کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ کرونک ریسپیریٹری ڈس آرڈرز کو ٹھیک کرنے میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ بنفشا کے پھولوں کو پیس کر چینی کے ساتھ ملائیں اور اس مکسچر کے 2 سے 5 گرام تک کی مقدار کو سونے سے پہلے پی لیں۔ ایسا لگاتار 1 ہفتہ تک کرنے سے آپ کو ریسپیریٹری انفیکشن سے مکمل راحت حاصل ہوگی۔ اس سیگمنٹ کے تیار کرنے میں ہمیں تعاون دیا ہے کسان سنچار نے۔ آپ ان کی ویب سائٹ پر بھی زراعت سے متعلق اہم معلومات حاصل کر سکتے ہیں، یا آپ جانکاری حاصل کرنے کے لیے ہمیں ای میل بھی بھیج سکتے ہیں۔ ہمارا ای میل آئی ڈی ہے peshkadam@gmail.com۔ آج کل کا دور مقابلے کا دور ہے، اور اس مقابلے کے دور میں آپ کے پاس نئی ٹیکنالوجی کی جانکاری اور اچھے کمیونیکیشن سکلز ہونا لازمی ہے۔ کیا آپ کے پاس ہے وہ ہنر جو اس دور میں آپ کو کامیابی دے سکتا ہے؟ پریشان نہ ہو، ہم آپ کی مدد کرنے کے لیے حاضر ہیں۔ کمیونٹی ریڈیو کلب اونتی پورہ آپ کو ایک ایسا موقع فراہم کر رہا ہے جس کا فائدہ اٹھا کر آپ اس مقابلے کے دور میں برتری حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ سیکھ سکتے ہیں جدید آڈیو ایڈیٹنگ سافٹ ویئر، ساؤنڈ سسٹمز اور کمپیوٹرز کے بارے میں۔ عام طور پر یہ سب سیکھنے کے لیے آپ کو بھاری فیس ادا کرنی پڑتی ہے، لیکن ہم آپ کو یہ سب سکھا سکتے ہیں بالکل مفت۔ جی ہاں، بالکل مفت۔ نہ صرف اتنا، کمیونٹی ریڈیو آپ کے کمیونیکیشن سکلز کو بھی نکھارتا ہے اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں آپ کی مدد کرتا ہے۔ تو دیر کس بات کی، رابطہ کیجیے کمیونٹی ریڈیو کلب اونتی پورہ سے۔ ہمارا اسٹوڈیو اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اونتی پورہ میں واقع ہے۔ آپ پیش قدم کو سن رہے ہیں FM 102.6 میگا ہرٹز۔ آج کے کیریئر کاؤنسلنگ سیگمنٹ میں ہم ایک ایسی تنظیم پر نظر ڈالتے ہیں جس کا ہدف ہے کشمیر کی دستکاری اور فنکاری سے وابستہ لوگوں کی مدد کرنا۔ کرافٹ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ کشمیر کی عظیم تہذیب و تمدن سے متاثر ہو کر اس میدان کے متعلق مختلف لوگوں اور تنظیموں کو ایک جٹ کرنے کے لیے کام کر رہی ہے۔ پیش قدم کے اسحاق بٹ نے بات کی CDI کے یاسر میر کے ساتھ۔ السلام علیکم یاسر صاحب، آپ کا خیر مقدم ہے ہمارے پروگرام میں۔ آپ ہمیں کرافٹ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ کا تعارف دیجیے۔ ایکچولی جو CDI کرافٹ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ ہے، اٹ از این اسٹیبلشمنٹ آف منسٹری آف ٹیکسٹائلز، گورنمنٹ آف انڈیا، اینڈ اٹ واز اسٹیبلشڈ ان دی ایئر 2004۔ یہاں پر کس قسم کی ٹریننگ دی جاتی ہے اور کن لوگوں کو دی جاتی ہے؟ ہمارا جو آبجیکٹیو ہے دیٹ از ڈیولپمنٹ آف دی ہینڈی کرافٹ انڈسٹری، اسپیشلی جو ریجنل ہینڈی کرافٹ انڈسٹری ہے۔ تو وی آر انٹو ویریس ایکٹیویٹیز، لائک وی آر انٹو کنسلٹنسی، وی آر انٹو ڈیزائن ڈیولپمنٹ، وی آر انٹو ایجوکیشن، وی آر انٹو ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ۔
we do so many things. We do long-term and as well as short-term training programs for the artisans. लोगों को क्रैफ्ट डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट के बारे में कितनी वाकफियत है? अभी नया है तो ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, तो अवेयरनेस ज़्यादा नहीं है लोगों को, लेकिन hopefully the program which we are going to start, this Masters in Craft Management in Entrepreneurship, the people who will join this program, they are supposed to be the entrepreneurs and they are supposed to set up their own units. We have got a very success story of our passed out students who have done very well, who have set up. Actually, we have one student who has started her business of Namda Craft, and she has done she has got lots of orders from outside, and she has participated in so many exhibitions. تو ابھی ایکچولی جو اور ایک چیز ہے کہ دس پروگرام جو کرافٹ مینجمنٹ کا پروگرام ہے ابھی یہ نیا پروگرام ہے, اینڈ اگر ہم دیکھیں گے نا کہ ہینڈی کرافٹ انڈسٹری کا سائز ہے, اٹ از ویری ہیوج اینڈ اٹ از دا سیکنڈ لارجسٹ انڈسٹری ان دی کنٹری. سو کیپنگ ان ویو دی پوٹینشیل آف دی انڈسٹری, تو دیر از اے لاٹ آف اپارچونیٹیز. So anybody who is interested and who has got that kind of an inclination towards crafts can come and actually make change to the sector. لوگ کرافٹ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ سے واقف ہو, اس کے لیے آپ کیا اقدامات اٹھا رہے ہیں؟ اویئرنیس کے لیے سی واٹ وی ڈو, جیسے کہ ہمارا کوئی بھی شارٹ ٹرم ٹریننگ پروگرام ہوگا یا کچھ بھی ہوگا, واٹ وی ڈو وی ایڈورٹائز دا سیم ان دی نیوز پیپرس, اینڈ اف وی آلریڈی ہیو اے ڈیٹا بیس آف various people who visit over here. So if we find that they are potential for this particular kind of any activity related to the CDA, we inform them from time to time. لیکن ابھی ہے کہ ڈپارٹمنٹ اتنا زیادہ پرانا نہیں ہے تو لوگوں کو زیادہ پتہ نہیں ہے اور یہ کلیئرٹی نہیں ہے کہ واٹ وی آر انٹو. وی ڈو لاٹ آف انوویشنس, لیکن انفارچونیٹلی لوگ نہیں آتے ہیں یہاں پہ, وہ ان چیزوں کو جو یہاں پہ ہوئی ہے چیزیں اس کا وہ فائدہ اٹھائے, وہ ان میں اویئرنیس نہیں ہے, وہ چیز ہے. مستقبل میں آپ کے کیا پلانس ہیں؟ فیوچر کے لیے پلانز یہ ہے کہ وی آر آلسو, ہم نے آلریڈی بہت ساری چیزیں کی ہے. وی ہیو گاٹ جی آئی. جی آئی از اے جیوگرافیکل انڈیکیشن وچ از کائنڈ آف اے پیٹنٹ. جیسے گولڈ میں ہال مارک ہوتا ہے, ہال مارک از دا آتھینٹسٹی فار پیور گولڈ, اسی طرح سلک مارک ہوتا ہے. تو وی ہیو گاٹ جی آئی فار دی پشمینا, سوزنی اینڈ کانی. دیز آر 3 کرافٹس فار وچ وی ہیو آلریڈی گاٹ اے جی آئی, اینڈ ہم اس کے لیے ٹیسٹنگ لیب بنا رہے ہیں یہاں پہ. تو فیوچر میں ایک تو وہ ایکٹیویٹی ہے ہماری کہ اس کا وہ ٹیسٹنگ یہی پہ ہوگا. دوسرا وی آر آلسو تھنکنگ ٹو اسٹارٹ اے پروگرام ان ڈیزائن, جو ڈیزائن کا پہلا پروگرام ہوگا. ایسا اسٹیٹ میں کہیں نہیں ہے کہ جو ہوللی اینڈ سولی ڈیزائن پروگرام ہوگا, کیونکہ یہاں پہ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ جو لوگ ہیں کہ باہر سے ڈیزائن جو سروسز ہے اویل کرتے ہیں, یہاں پہ لوکلی کوئی ڈیزائن سروس ان کو نہیں ملتی ہے. تو دیٹ از دا فیوچر پلان. شکریہ. آگے بڑھنے سے پہلے سنتے ہیں یہ نغمہ علی ظفر کی آواز میں. یہ ہے داستان عشق. کر دینی میں آپ راجا ہوئی راجا کہو سہیلیاں مینو ہیر نہ کھو کوئی کہندے نے کہ لمیاں نے راواں عشق دیاں کہندے لوگ
की लम्बियां ने रावां इश्क दियां की दसां की बात सुनावां इश्क दियां की दसां की बात सुनावां इश्क दियां अंदर आ मेरा पा आवास जा साया दसां की बात सुनावा इश्क दियां हाय की दसां की बात सुनावा इश्क दियां नच के यार मनावण दे लोग शक नू मुल गिन दे मैनू नच के यार मनावण दे ओ रब नहीं रुसदा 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 सो रब दी जब यार मनाने दा जज होवे दसां की बात सुनावा इश्क दियां की दसां की बात सुनावा इश्क दियां वाकई ये काफी खूबसूरत नगमा था। तकरीबन 40 साल पहले कुछ फौजी दस्तों ने शुमाली आयरलैंड में लोगों की एक जमात पे गोलियां चलाईं जो अपने सियासी हुकूक के लिए मुजाहिरा कर रहे थे। उस दिन को ब्लडी संडे के नाम से याद किया जाता है। आज के संगमील में पेशकदम की उवैस गुरखू हमें इसी बारे में और बताएंगे। जनवरी 20, 1972 को लंदनडरी शुमाली आयरलैंड में 13 निहत्थे शहरियों पर गोलियां चलाई गई जो शहरी हुकूकों को पामाल करने पर मुजाहिरा कर रहे थे। इस वाक़े को ब्लडी संडे के नाम से भी याद किया जाता है। यह एहतिजाज करने वाले शुमाली कैथोलिक्स बरतानवी पॉलिसी के खिलाफ एहतिजाज की सूरत में आगे बढ़ रहे थे। बरतानवी इक़्तिदार ने इस एहतिजाज पर पाबंदी लगाई थी और एहतिजाजियों को रोकने के लिए सिपाही भेजे।
सिपाहियों ने मुजाहिरीन पर अंधाधुंध गोलियां बरसाई, जिसके नतीजे में 13 अफराद हलाक और 17 अफराद जख्मी हो गए। इस हलाकत ने पूरी दुनिया का तवज्जो अपनी ओर मरकूज किया, जिसकी वजह से पूरे आयरलैंड में मुजाहिरे शुरू हुए। 2 जनवरी डबलिन आयरलैंड के दारुल खिलाफा में हमला आवर शहरियों ने बरतानवी सफारत खाना को शअल-ए-जन किया। शुमाली आयरलैंड का बहरान उस वक्त बढ़ गया जब 1969 में बरतानवी सिपाहियों को आयरिश रिपब्लिकन आर्मी की कौमी सरगर्मी और मजहबी शिद्दत जो प्रोटेस्टेंट्स और कैथोलिक्स के दरमियान चल रही थी को दबाने के लिए भेज दिया गया। अप्रैल 1972 को बरतानवी हुकूमत ने एक इतला जारी की, जिसमें बरतानवी पुलिस को लंडनडेरी मुजाहिरों के दौरान की गई गैर कानूनी हरकतों से बरी किया गया। आयरलैंड की नाराजगी बरतानिया की शुमाली आयरलैंड में हिकमत अमली पर बढ़ती गई। बरतानिया ने शुमाल में फौजी मौजूदगी बढ़ा दी और नॉर्दर्न सेल्फ रूल के नाम व निशान को बरतरफ किया। जुलाई 21, 1972 में आयरिश रिपब्लिकन आर्मी ने बेलफास्ट में 20 बम धमाके किए, जिसके नतीजे में एक बरतानवी फौजी कारकुन और बहुत से शहरी हलाक हो गए। बरतानिया ने इस वाक़े का जवाब नए तरीके की अदालत का आगाज से किया, जिसमें दहशतगर्दों के लिए मुकदमे की समाअत बगैर जूरी के शुरू की गई, जिसकी वजह से असाबत 90% बढ़ गया। आयरिश रिपब्लिकन आर्मी ने सितंबर 2005 को बाज़ाबिता तौर गुड फ्राइडे पीस एग्रीमेंट के शराइत पर तकमील करते हुए हथियार डाल दिए। इससे ये उम्मीद जाहिर की गई कि तख़फ़ीफ़ असला से सदियों पुरानी बाइस सियासी खूनरेज़ी ख़ित्ता में ख़त्म हो जाएगी। आप फेसबुक पे हैं, हम भी हैं। पेश कदम का फेसबुक पे अपना एक्सक्लूसिव पेज है। आप इस पेज को ज्वाइन कर सकते हैं और अहम मसलों पे तज़किरा कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप पेश कदम के पिछले शुमारे नहीं सुन पाए या आप उन्हें दोबारा सुनना चाहते हैं तो आप इस पेज पर वो सब सुन सकते हैं। तो आपसे मुलाकात होगी पेश कदम के पेज पे। आप पेश कदम को सुन रहे हैं FM 102.6 मेगाहर्ट्ज पर। आज की मेरी कहानी है गुलजार अहमद सूफी के बारे में, जो पेशे से एक नानो आई है। इसको तैयार किया है वसीम अब्दुल्ला ने। करन यही काम कोई करन वनकनस आयाव तो पत कि क्या मजबूर वनकनस ये काम करने कि सख्ती बे क्या बाकी इंसानस में क्या मुश्किलात तिमन सामना पे कर अवे मूजूब रोज में यही काम कर। अम रोड करान ब्या तो मगर अख चीज तथ कारस पे बराबरी कहें करान रेडियो वेडियो संभालान लड़की त्रिशम पानस इंसान फज कि पे हिसाब अगर लुकन से रोपये 10 मगर वक्त भी लगान 10 पकान शुक्र खुदायस कम ज्यादा तो पकान थोड़ा बहुत गुजारा गसान मगर हम को तो फर्क। ख्वाब इंसानस मज जेचर मगर मगर पत्किन मे सहारा तुथ कह लड़क वड़क सह मलिस माज बोड़ बार चीज सह तमिस पकन तम सुन पत्किन हिसाब किताब सहारा पकान सह कहें बहुत मजबूर
یہ مزوری کرنے خاطر ونکس چھُنہٕ اتھ پٮ۪ٹھ انسان پلان کہیٖنۍ. کیا آپ کو اچانک ناک سے خون آنے کی شکایت ہے؟ اس کا مطلب جسم کی کمزوری بھی ہو سکتا ہے. پیش قدم کی نیہا اپنے نسخوں کے ساتھ حاضر ہے. السلام علیکم، میں ہوں نیہا جین اور آپ سن رہے ہیں نیہا کے نسخے. آج میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں ناک سے خون بہنے کی شکایت سے نجات پانے کے چند طریقے. اگر ناک سے خون بہنے کی وجہ عام ہو تو آپ کا ڈاکٹر آپ کو کچھ گھریلو نسخوں کی صلاح دے سکتا ہے. یہ گھریلو نسخے کچھ ایسے ہیں. ناک سے خون بہنے پر برف کا استعمال کریں. اپنی ناک کو برف سے 5 منٹ کے لیے ڈھکیں. اس سے خون کا بہاؤ کم ہو جاتا ہے اور خون بہنا بند ہو جاتا ہے. بیکنگ سوڈا کو پانی میں گھول کر اپنی ناک پہ چھڑکیں یا پھر ناک سے خون بہنے پر اپنے سر کو تھوڑی اونچائی پر رکھیں. اس کے لیے آپ تکیے کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. روئی کو سفید سرکے میں ڈبو کر ناک میں رکھیں. اس سے بھی خون کا بہنا بند ہو جائے گا. اس کے علاوہ آئرن سے بھرپور غذا جیسے کہ پالک، انڈے کی زردی، کشمش، دالیں وغیرہ ضرور کھائیں. ساتھ ہی وٹامن سی، وٹامن کے اور زنک سے بھرپور غذائیں لیں. تو سامعین، یہ تو تھے آج کے نسخے. ملتے ہیں اگلے ہفتے کچھ نئے نسخوں کے ساتھ. تب تک دیجیے اجازت. خدا حافظ. آج کے کت پینٹ سیگمنٹ میں ہم نے آپ سے پوچھا نون چائے کے ساتھ سب سے اچھی چیز کیا رہتی ہے. نون چائے اصلی مزہ کلچس ست. نون چائے کے ساتھ اچھا لگتا ہے لواس اور مکائی ستوپ. لگان مکائی ستس ست. نون چائے لگان سموار مزہ بنسبت کٹلی چائے کھول سموار اصل گرکھی صحیح تو بیس سوت تک پتی تز چائے تو موسم آج ڈاؤن تیلی تک مزہ زیادہ. ویسے مجھے تو نون چائے کے ساتھ کلچا کھانا اچھا لگتا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو بھی اپنی نون چائے پینے میں آج کل مزہ آتا ہے اور چائے کا مزہ لینے کے ساتھ ساتھ آپ پیش قدم کا بھی مزہ اٹھا رہے ہیں. ہمیں بہت خوشی ہوگی کہ اگر آپ ہماری کارکردگی کے بارے میں ہمیں بتائیں. ہمارا پتہ ہے پیش قدم، ڈپارٹمنٹ آف جرنلزم، اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اونتی پورہ. آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں پیش قدم PESHKADAM@gmail.com پہ. پیش قدم ریڈیو کلب کا فیس بک پیج اور گروپ جوائن کرنا نہ بھولیے گا. تو اسی کے ساتھ دیجیے اریب اسلم، ندیم شاہ اور پیش قدم کی پوری ٹیم کو اجازت. سے الگ ہے سب سے جدا، سنو ایک نئی آواز، باتیں نئی ہیں نیا انداز، سنو ایک نئی آواز، دل سے ہے آپ کے ساتھ نیا آپ پیش قدم کو سن سکتے ہیں FM 102.6 MHz پہ اتوار کو صبح 9:15 پر، اور اسی پروگرام کو آپ دوبارہ سن سکتے ہیں بدوار کو شام 6:30 پر.